तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए हैं। तमाम तारीफ़ें बुलंदो बाला और इल्म कुदरत वाले अल्लाह के लिए हैं। मैं अपने रब की हम्द व सना बयान करता हूँ। ज़ाहिरी और बातिनी तमाम नेमतों पे उसका शुक्र बजा लाता हूँ। उन नेमतों को अल्लाह के अलावा कोई शुमार नहीं कर सकता। उसकी नेमतों पे दायमी शुक्राने की तौफीक भी मांगता हूँ। मैं ये गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं, उसी की तरफ हालिक ने लौट कर जाना है। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी और सरदार मोहम्मद अल्लाह के बंदे, अल्लाह के रसूल और अल्लाह के खलील हैं। ऐ अल्लाह, अपने बंदे और रसूल मोहम्मद जो कि बशीर व नज़ीर और रोशन चराग हैं, उन पर, उनकी औलाद पर और अपने मालो जान के साथ गलबा दीन के लिए जिद्दोजहद करने वाले सहाबा कराम पर, जिनकी जिद्दोजहद से ये ज़मीन हदायत व नूर से चमक उठी, इन सब पे रहमत व सलामती और बरकतें नाज़िल फरमा। हम्द व सलात के बाद तकवा अल्लाह इख्तियार करो ताकि रज़ाई इलाही और जन्नत हासिल कर सको और गज़ब इलाही से और अज़ाब इलाही से बच सको। अल्लाह के बंदो, अल्लाह ताला तुम्हें अपनी आमो ख़ास नेमतों की याद दहानी करवाता है ताकि तुम उसका शुक्र अदा करो। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ लोगो, तुम पे जो इनाम अल्लाह ने किए हैं उन्हें याद करो। क्या अल्लाह के सिवा को और भी खालक है जो तुम्हें आसमानों ज़मीन से रिज़्क दे? उसके अलावा कोई माबूद नहीं है, तो तुम कहाँ बहकते जा रहे हो? इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम अपने ऊपर होने वाली अल्लाह की नेमत और उस अहद को याद करो जिसका तुमसे मुआहिदा हुआ है, जब तुमने कहा था हमने सुन लिया और मान लिया। और अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह ताला सुनने की बातों को खूब जानने वाला है। अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या तुमने देखा नहीं कि अल्लाह ने आसमान और ज़मीन की सब चीज़ें तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दी हैं और तुम्हें ज़ाहिरी व बातिनी नेमतें भरपूर दे रखी हैं। अल्लाह ताला ने हमें यह भी बतला दिया कि सब नेमतें अल्लाह की तरफ से हैं ताकि हम बंदगी और शुक्रिया के मामले में अल्लाह का हक अदा करें और अल्लाह ताला से मजीद नेमतों की चाहत रखें। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम्हारे पास जो भी नेमत है वो अल्लाह ही की तरफ से है। इसी तरह फरमाया, आपको जो भी भलाई मिले तो अल्लाह की तरफ से है और जो भी बुराई पहुंचे तो वह आपके नफ्स की तरफ से है। चुनाचे इंसान के साथ होने वाली हर भलाई हर लिहाज से अल्लाह का फजल और उसकी रहमत है और बुराइयां खुद इंसान की वजह से हैं, जबकि अल्लाह ने ये बुराइयां हमारे मुकद्दर में लिखी हैं। ताहम अल्लाह ताला किसी पे जरा बराबर भी जुल्म नहीं फरमाता। अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला जहानों पे फजल फरमाने वाला है। लोगों को काफ़ी नेमतों का इदराक होता है, लेकिन अक्सर नेमतों से नावाकिफ रहते हैं। ऐ इंसान, कितनी नेमतों से अल्लाह ने तुम्हें नवाजा है और तुम्हें शऊर ही नहीं, और कितनी ही मुसीबतें और शर हैं जो अल्लाह ने तुमसे दूर कर दिए और तुम्हें इल्म ही नहीं। अल्लाह ताला ने इंसान की हिफाजत के बारे में फरमाया, हर शख्स के आगे और पीछे अल्लाह के मुकर्रर करदा निगरान होते हैं जो अल्लाह के हुक्म से उसकी हिफाजत करते हैं। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ने ज़मीन व आसमान और तमाम चीज़ों को तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया है और ये सब कुछ उस अल्लाह की तरफ से है। इसमें बड़ी निशानियां उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करने वाले हैं। जिस्म के बहुत से अज़ा इंसान के इरादे के बगैर बदन के मफाद और उसकी ज़िंदगी के लिए अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहे हैं। अल्लाह ताला का फरमान है, और तुम्हारी ज़ात में भी निशानियां हैं, क्या तुम देखते नहीं? अल्लाह ताला ने फरमाया, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करो तो गिन नहीं सकोगे। बेशक अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला, रहम करने वाला है। जो नेमतें शुमार करने से आजज है वो अक्सर नेमतों से नावाकिफ भी है। अल्लाह ताला हमें नेमतें इसलिए इनायत करता है कि हम उन्हें इबादत इलाही में, इताअत इलाही में और ज़मीन की इबादतकारी और इस्लाह के लिए सरफ करें। अल्लाह ताला का फरमान है, वो अल्लाह तुम पे इसी तरह अपनी नेमतें मुकम्मल फरमाता है ताकि तुम फरमा बरदार बन जाओ। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ने तुम्हें तुम्हारी माओं के पेट से पैदा किया, तुम कुछ भी नहीं जानते थे। उसने तुम्हारे कान, आंख और दिल बना दिए ताकि तुम शुक्र अदा करो।
नेमतों का शुक्र अदा करने के लिए चंद चीज़ें ज़रूरी हैसियत रखती हैं। उनमें से एक ये है कि नेमतें करने वाले से मोहब्बत की जाए। नेमतों की बिना पर नेमतें अता करने वाले से मोहब्बत की जाए। नेमतों की नवाजिश पे अल्लाह के लिए खुशी व खुजू इख्तियार किया जाए। इस बात पे दिली यकीन रखा जाए कि हर नेमत हर एतबार से महद अल्लाह का फजल व एहसान है। बंदे का इस हिस्से में अल्लाह ताला पे कोई हक नहीं। जुबान के जरिए नेमतों पे अल्लाह की हम्दो सना बयान की जाए। इन्हें अल्लाह का फ़कीर व मोहताज बनकर कबूल किया जाए। नेमतों की कदर की जाए और इन्हें वहां इस्तेमाल किया जाए जहां अल्लाह ताला पसंद फरमाता है। चुनाचे जो शख्स अल्लाह ताला की नेमतों को वहां इस्तेमाल करे जहां अल्लाह की रजा हो, अपने वजूद पे दीन कायम करने के लिए इनसे तामुल ले, इनके जरिए फ़राइज़ व वाजिबात अदा करते हुए मखलूक के साथ अच्छा बर्ताव रखे, तो ऐसा शख्स नेमतों का शुक्र अदा करने में भी कामयाब है। और जो शख्स अल्लाह ताला की नेमतों को वहाँ इस्तेमाल करे जहाँ अल्लाह नाराज होता हो या इन नेमतों से मुतल्लक वाजिब हुकूक अदा ना करे, तो ऐसा शख्स नाशुक्री का मुर्तकिब होगा। इन नेमतों की वजह से गुरूर और तकब्बुर नहीं करना चाहिए। शैतान किसी के दिल में ये वसवसा न डाले कि वो इन नेमतों की वजह से दूसरों पर फौकियत रखता है और उसे नेमत इसलिए इनायत की गई है कि उसमें दूसरों के मुकाबले में इम्तियाजी सिफात हैं। ये बात ज़हन नशीन रहे कि अल्लाह ताला खैर व शर के ज़रिए शाकिर व साबर लोगों को मुमताज़ करने के लिए आजमाइश करता है, क्योंकि निसफ ईमान शुक्र है और निसफ ईमान सब्र है। अल्लाह ताला का फरमान है, क्या तुम देखते नहीं कि अल्लाह ताला के एहसान से समुद्र में कश्ती चलती है ताकि अल्लाह तुम्हें अपनी कुछ निशानियां दिखाए। इसमें हर साबर और शाकिर के लिए बहुत सी निशानियां हैं। जनाब आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु की जानब लिख कर भेजा कि नेमत अता करने वाले का लोगों पे कम अज कम यह हक है कि उसकी नेमत को उसकी नाफरमानी के रास्ते में इस्तेमाल ना किया जाए। नेमतों पर शुक्र करने से बड़ा मकाम यह है कि मुसीबतों पे अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए और मुसलमान नाज़िल करदा मुसाइब व मुश्किलात पे अल्लाह की हम्दो सना बयान करे, क्योंकि इस मर्तबे के लोगों को सबसे पहले जन्नत में दाखिले के लिए बुलाया जाएगा। क्योंकि ये हर हाल में अल्लाह की हम्दो सना बयान करने वाले थे। अल्लाह ताला ने हमें इसका हुक्म देते हुए फरमाया, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हें याद रखूंगा, तुम मेरा शुक्र अदा करो और ना शुक्री मत करो। अल्लाह ने मजीद फरमाया, लेकिन अल्लाह ताला चाहता है कि तुम्हें पाक कर दे और अपनी नेमतों पे मुकम्मल फरमा दे ताकि तुम उसके शुक्रगुजार बन जाओ। एक मकाम पे फरमाया, अल्लाह की नेमत का शुक्र अदा करो अगर तुम उसकी इबादत करते हो। नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है कि अल्लाह की तरफ से अता करदा नेमतों पे अल्लाह ताला से मोहब्बत करो। इस हदीस को इमाम तिरमिज़ी ने अब्दुल्लाह बिन अब्बास से नकल किया है और इसे सही करार दिया है। शुक्र का सबसे बड़ा मज़र यह है कि अल्लाह ताला पे ईमान हो। ये नबी अलैहिस्सलाम की को जो रसालत और नबूवत मिली है, ये उस नेमत का शुक्रिया है जिन्हें अल्लाह ताला ने सब लोगों के लिए रहमत बनाकर रसाल फरमाया है। इसके बाद हर छोटी से छोटी नेमत का अलग अलग शुक्र करना ज़रूरी है, जबकि हकीकत यह है कि अल्लाह की नेमतों में कोई नेमत छोटी नहीं है। नेमतों की सबसे बड़ी नाशुक्री कुरान और सुन्नत का इनकार है। इस्लाम का इनकार करने की सूरत में किसी भी नेमत का शुक्र सूदमंद साबित नहीं हो सकता। अल्लाह ताला का फरमान है, जो ईमान से इनकार कर दे तो उसके सारे अमाल ज़ाया हो गए और वो आखिरत में खसारा पाने वालों में से होगा। जबकि अल्लाह ने शुक्रगुजारों के साथ मुसलसल नेमतों और वाफिर खैर व बरकत का वादा किया हुआ है। अल्लाह ताला ने फरमाया, जब तुम्हारे रब ने ऐलान किया, अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं और ज्यादा दूंगा और अगर नाशुक्री करोगे तो फिर मेरा अज़ाब भी बड़ा सख्त है। शुक्रगुजार ही दुनिया आखिरत की भलाइयां हासिल करके कामयाब होंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया, और अल्लाह ताला शुक्र करने वालों को अनकरीब बदला देगा। ऐसे ही अल्लाह ने फरमाया, जो दुनिया का बदला चाहे हम उसे दुनियावी बदला देते हैं और जो आखिरत का बदला चाहे तो हम उसे उखरवी बदला देते हैं और अनकरीब हम शुक्रगुजारों को जज़ा देंगे। शुक्रगुजार ही दुनियावी सजाओं और नुकसानात से निजात पाएंगे, इसी तरह आखिरत की तकालीफ से महफूज रहेंगे। अल्लाह ताला ने कौम लूत के बारे में फरमाया, हमने आले लूत पे पत्थर बरसाए,
ہم نے قوم لوط پہ پتھر برسائے، صرف آل لوط کو ہم نے سحری کے وقت بچایا، یہ ہماری طرف سے نعمت تھی، اور ہم شکر کرنے والوں کو اسی طرح بدلہ دیتے ہیں۔ شکر کرنا انبیاء، رسل اور اللہ کے مومن بندوں کا مقام ہے۔ اللہ تعالی نے نوح علیہ السلام کے بارے میں فرمایا بے شک وہ شکر گزار بندے تھے۔ ایسے ہی فرمایا یقیناً ابراہیم ایک امت تھے، اللہ کے فرمان بردار تھے اور دین کے معاملے میں یکسو رہنے والے تھے، وہ ہرگز مشرک نہ تھے، وہ اللہ کی نعمتوں کے شکر گزار تھے۔ اللہ نے انہیں منتخب کر لیا اور سیدھی راہ دکھائے۔ ایک مقام پہ فرمایا موسیٰ میں نے تجھے اپنی رسالت اور ہم کلامی کے لیے تمام لوگوں پہ ترجیح دیتے ہوئے منتخب کر لیا ہے، جو کچھ میں تجھے دوں اس پہ عمل پیرا ہو جا اور میرے شکر گزار بندوں میں سے ہو جا۔ عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اتنا لمبا قیام فرماتے کہ آپ کے قدم مبارک سوج جاتے، تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے آپ سے عرض کیا اللہ کے رسول آپ اتنا لمبا قیام کرتے ہیں کہ قدم سوج جاتے ہیں، حالانکہ اللہ نے آپ کی گزشتہ اور پیوستہ تمام لغزشیں معاف کر دی ہیں۔ تو آپ نے فرمایا تو کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اس حدیث کو امام بخاری مسلم نے روایت کیا ہے۔ شکر گزار لوگوں پہ اللہ خصوصی کرم نوازی فرماتا ہے جو دوسروں پہ نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اسی طرح ہم نے بعض لوگوں کے ذریعے دوسروں کو آزمائش میں ڈالا ہے تاکہ وہ انہیں دیکھ کر کہیں کہ کیا ہم میں سے یہی لوگ ہیں جن پہ اللہ نے احسان کیا ہے۔ دیکھو کیا اللہ تعالیٰ اپنے شکر گزار بندوں کو ان سے زیادہ نہیں جانتا؟ اللہ کی مخلوق میں سے شکر گزار لوگ اللہ کے مقرب بندے ہیں، یہی وجہ ہے کہ ان کی تعداد کم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے بندوں میں شکر گزار کم ہیں۔ شکر گزار بندے شکر ادا کرنے اور استقامت اختیار کرنے کے راستے پہ ڈٹے رہو، کیونکہ جو اللہ کے ساتھ وفا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ وفا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم میرا عہد پورا کرو میں تمہارا عہد پورا کروں گا اور مجھے سے ڈرتے رہو۔ تمہیں شیطان پھسلانے میں کامیاب مت ہو کہ کہیں تم شکر گزاری میں کمی کا شکار ہو جاؤ یا شکر گزاری سے نہ شکری میں پلٹ جاؤ اور تمہاری حالت بہتر سے ابتر ہو جائے۔ اللہ تعالی نے فرمایا آپ بنی اسرائیل سے پوچھ لیجئے کہ ہم نے کتنی کھلی کھلی نشانیاں انہیں دی تھیں، پھر جو قوم اللہ کی نعمت کو پا لینے کے بعد اسے بدل دے تو یقیناً اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو سخت سزا دینے والا ہے۔ یعنی کہ جو اللہ کی نعمتوں پہ اللہ کا شکر ادا نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو سخت ترین سزا دے گا۔ چنانچہ جو شخص دائمی شکر گزاری کرتا رہا تو اللہ تعالیٰ اسے مزید عنایت فرمائے گا، اور جو معصیت سے اطاعت میں آ جائے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کے حالات ابتری سے بہتری میں تبدیل فرما دیتا ہے۔ جو شخص نیکیاں کرے اور برائیوں سے دور رہے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام معاملات اپنے ذمہ لے کر کامیابی کے لیے راستہ ہموار فرما دیتا ہے۔ اس طرح اس کے تمام معاملات بخوبی انجام پاتے ہیں۔ چنانچہ انس رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور آپ جبریل سے اور وہ اللہ تعالیٰ سے بیان کرتے ہیں کہ جو میرے کسی ولی کی اہانت کرے اس نے میرے خلاف اعلان جنگ کیا۔ مجھے اپنے کسی بھی کام کے کرنے میں اتنا تردد نہیں ہوتا جتنا مجھے موت سے ڈرنے والے میرے بندے کی روح قبض کرنے میں ہوتا ہے۔ مجھے اس کی ناگواری پسند نہیں، لیکن روح قبض کرنا بھی ضروری ہے۔ میرے بندوں میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کوئی نیکی کرنا چاہتے ہیں لیکن میں انہیں نیکی سے اس لیے روک دیتا ہوں کہ اس نیکی کی وجہ سے خود پسندی میں مبتلا ہو جائیں گے، چنانچہ خود پسندی کی وجہ سے ان کی نیکی برباد ہو جائے گی۔ میرا بندہ فرائض پر عمل کر کے سب سے زیادہ میرا قرب حاصل کرتا ہے، اور میرا بندہ اتنی نفلی عبادت کرتا ہے کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، اور جس سے میں محبت کروں تو میں اس کی سماعت بصارت اپنے کنٹرول میں کر کے اس کا معاون حامی و ناصر بن جاتا ہوں۔ جس وقت مجھے پکارتا ہے تو اس کی دعا قبول کرتا ہوں، وہ مجھ سے مانگتا ہے تو عنایت کرتا ہوں، وہ میری خیر خواہی چاہتا ہے تو میں اس کی خیر خواہی چاہتا ہوں۔ میرے کچھ بندوں کے ایمان کے لیے تمنگلی ہی مناسب ہوتی ہے، اگر میں اسے فقیر بنا دوں تو بگڑ جائے گا، جبکہ میرے کچھ بندوں کے لیے فقیری ہی مناسب ہوتی ہے، اگر میں اسے امیر بنا دوں تو بگڑ جائے گا، اور میرے کچھ بندوں کے لیے بیماری مناسب ہوتی ہے، اگر میں اسے صحت مند بنا دوں تو وہ بگڑ جائے گا۔ میرے کچھ بندوں کے لیے صحت ہی مناسب ہوتی ہے، اگر میں اسے بیمار بنا دوں تو وہ بگڑ جائے گا۔ یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ میں بندوں کے معاملات ان کے سینوں میں چھپے رازوں کے مطابق چلاتا ہوں، کیونکہ میں جاننے والا ہوں اور خبر رکھنے والا ہوں۔ اس حدیث کو طبرانی نے روایت کیا ہے اور اس کے کچھ الفاظ کے شواہد صحیح بخاری میں موجود ہیں۔ اللہ کے بندے تم ایسے شکر گزار بنو جن پر اللہ تعالیٰ اپنی خیرات خوب برساتا ہے۔
امام ابن قیم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب مدارج السالکین میں اللہ تعالیٰ کے ایک مقولہ ذکر کیا ہے کہ میرا ذکر کرنے والے میری مجلس کے حقدار ہیں، میرا شکر کرنے والے زیادہ خیرات کے مستحق ہیں، میرے اطاعت گزار ہی میرے ہاں باعزت ہیں، نافرمان لوگوں کو میں کبھی بھی اپنی رحمت سے مایوس نہیں کرتا، چنانچہ اگر گناہگار توبہ کریں تو میں ان کا حبیب ہوں، اور اگر توبہ نہ کریں تو میں ان کا طبیب ہوں، میں انہیں مصائب سے دوچار کرتا ہوں تاکہ عیوب سے پاک صاف کروں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کامیاب ہونے والے ان لوگوں میں شمولیت کا حکم دیا ہے، فرمایا بل اللہ فاعبدوا من الشاکرین، بلکہ صرف اللہ کی عبادت کرو اور شکر گزاروں میں شامل ہو رہو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کچھ نعمتوں کا خصوصی طور پہ ذکر فرمایا ہے کیونکہ ان کی خیر و برکت امت پہ قیامت تک جاری رہے گی۔ اللہ نے یہ سورہ نحل میں تذکرہ کیا ہے نعمتوں کا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مفید نصیحتوں میں سے یہ بھی ہے کہ آپ نے فرمایا معاذ میں تم سے محبت کرتا ہوں، اس لیے تم ہر نماز کے بعد کہا کرو اے اللہ اپنا ذکر کرنے کے سلسلے میں، شکر ادا کرنے کے سلسلے میں اور اچھی عبادت کرنے کے سلسلے میں میری مدد فرما۔ اس روایت کو ابو داؤد نسائی نے روایت کیا ہے اور یہ نبوی نصیحت ساری امت کے لیے ہے۔ حمد و شکر کے کچھ معنی ایک دوسرے میں شامل ہیں، تاہم ان دونوں میں سے ہر ایک کے مخصوص جزوی معنی بھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی مسلمانوں پہ ہم خاص نعمتیں ہیں جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا اور اس کی اطاعت پہ استقامت اختیار کرنا واجب ہے۔ بالکل اسی طرح اس ملک پہ اللہ تعالیٰ کی خصوصی نعمتیں ہیں اور ان نعمتوں میں سے عظیم نعمت یہ ہے کہ یہاں پہ سب متحد ہیں، اور اتحاد ایک ایسی نعمت ہے جس کی لڑی میں دینی اور دنیاوی تمام فوائد حاصل ہوتے ہیں۔ ملک خوشحالی کی راہ پہ گامزن ہوتا ہے، اس سے ملک خوشحال ہوتا ہے، شریروں کے شر سے انسان بچتا ہے، دینداری مضبوط ہوتی ہے اور دشمنوں کا خاتمہ ہوتا ہے۔ باہمی اتحاد کی وجہ سے شان بڑھتی ہے، ملت عظمت پاتی ہے، نیکی کا حکم دیا جاتا ہے، برائی سے روکا جاتا ہے، ظالم کو ہاتھوں سے پکڑا جاتا ہے، حقوق کو تحفظ ملتا ہے، مال و جان محفوظ ہوتے ہیں، سرحدیں محفوظ ہوتی ہیں، معاملات سنور جاتے ہیں۔ جبکہ اتحاد مفقود ہو تو پوری قوم میں دینی اور دنیاوی اعتبار سے اتنی خرابیاں پیدا ہوتی ہیں کہ کوئی فرد یا پورا معاشرہ اس کی اصلاح کرنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ چنانچہ حکیم و علیم ذات کا فرمان کتنا ہی عظیم ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقہ میں نہ پڑو، اور اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو جو اس نے تم پہ اس وقت کی جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے، پھر اللہ نے تمہارے دلوں میں الفت ڈال دی تو تم اس کی مہربانی سے بائی بائی بن گئے، اور تم تو آگ کے گڑھے کے کنارے پہ کھڑے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس سے بچا لیا۔ اللہ تعالیٰ کے اس ملک پہ ہونے والی نعمتوں میں سے ایک نعمت یہ بھی ہے کہ یہاں شریعت اسلامیہ نافذ ہے۔ مملکت سعودی عرب کی عدالتوں کا دستور کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ شریعت اسلامیہ ہی عدل اور بہترین قانون ہے جو کہ تمام لوگوں کے درمیان عدل قائم کر سکتا ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا آپ کہہ دیں بے شک مجھے میرے رب نے صراط مستقیم کی جانب ہدایت دی ہے کہ وہی دین مستحکم ہے جو طریقہ یکسو ابراہیم کا تھا اور وہ شرک کرنے والوں میں سے نہ تھے۔ امت اسلامیہ ہی تمام اقوام کے مابین بہترین امت کا درجہ رکھتی ہے۔ ان کے ہاں غلو اور تساہل دونوں میں سے کچھ بھی نہیں پایا جاتا ہے، اس میں کسی کے حقوق سلب نہیں کی جاتے اور نہ ہی غصب کی جاتے ہیں۔ اللہ تعالی نے فرمایا اور ہم نے تمہیں اسی طرح بہترین امت بنایا تاکہ تم لوگوں پہ گواہ ہو جاؤ اور رسول تم پہ گواہ ہو جائے۔ اب اگر کوئی مسلمان شخص اللہ تعالیٰ کے حقوق میں یا بندوں کے حقوق میں کسی قسم کی کوتاہی کرتا ہے تو اس کا سبب اسلامی شریعت نہیں ہے بلکہ اس کا سبب وہ شخص ہے
بلکہ اس کا سبب وہ شخص ہے جو شرعی احکام سے جہالت یا ہوس پرستی میں ڈوبا ہوا ہے۔ تاہم اگر وہ توبہ کر لے تو اللہ اس کی توبہ قبول فرمائے گا۔ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، آدم کا ہر بیٹا خطا کار ہے اور بہترین خطا کار وہ ہیں جو توبہ کر لیتے ہیں۔ اس شریعت میں کوئی عیب اس لیے نہیں ہے کہ یہ شریعت اللہ تعالیٰ کی جانب سے نازل شدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اس ملک پہ یہ بھی نعمت ہے کہ یہاں استحکام اور امن و امان ہے۔ اور ان کی بدولت اسلامی شعائر کی ادائیگی کی جا رہی ہے۔ اس امن کی بدولت زندگی کی ضروریات میسر ہیں۔ اسی امن کے سائے تلے لوگوں کو روزی میسر ہے، راستے پر امن ہیں۔ اسی امن کی بدولت پوری دنیا میں مفید امور کا تبادلہ ہوتا ہے، زندگی کے تمام گوشے خوشحال نظر آتے ہیں۔ انہی کی بدولت مال و جان اور عزتیں محفوظ ہیں۔ مملکت سعودی عرب پر امن ہو تو یہ سعودی عرب اور تمام مسلمانوں کے لیے مفید ہے، کیونکہ یہاں پر حرمین شریفین ہیں اور تمام مسلمان آپس میں بھائی ہیں۔ چنانچہ یہی وجہ ہے کہ اس ملک کا تمام مسلمانوں پہ حق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بے شک تمام مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ اس بابرکت ملک پہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ یہاں تسلسل کے ساتھ مفید اور بہترین منصوبے پہ کام جاری ہے، جو کہ تمام شہریوں اور مسلمانوں کی خدمت کے لیے شروع کیے گئے ہیں۔ ان تمام منصوبے میں سب سے پہلے حرمین شریفین کے منصوبے اور حرمین سے متعلقہ پروجیکٹ ہیں، جو کہ حجاج، زائرین اور معتمرین کے لیے مختص ہیں۔ یہ تمام منصوبے ہم پہ اللہ تعالیٰ کے شکر اور حمد کے متقاضی ہیں۔ شکر کرنے پہ فائدہ شکر کرنے والے کا ہی ہوتا ہے، جبکہ شکر کی ادائیگی سے غفل پہ نقصان غافل کا ہی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جو شکر کرے تو اپنے لیے شکر کرتا ہے، اور جو نہ شکری کرے تو بے شک اللہ تعالیٰ بے پرواہ اور تعریف کا مستحق ہے۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ سب کے لیے قرآن کریم کو خیر و برکت والا بنائے، مجھے اور آپ سب کو اس کی آیتوں سے مستفید ہونے کی توفیق دے، اور ہمیں نبی علیہ السلام کی سیرت اور ٹھوس احکامات پہ چلنے کی توفیق دے۔ میں اپنی بات کو اسی پہ ختم کرتے ہوئے اللہ سے اپنے تمام مسلمانوں کے گناہوں کی بخشش چاہتا ہوں، تم بھی اس سے گناہوں کی بخشش مانگو۔